بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں اپنے نوجوانوں کے لیے خاص پیغام آج دینا چاہتا ہوں۔ 17 تاریخ کو الیکشن، 20 بائی الیکشنز ہیں۔ یہ بائی الیکشنز نہیں ہیں، یہ حقیقی آزادی کی جہاد ہے۔ ہمارے ملک کے اوپر بیرونی سازش کے تحت چوروں کو مسلط کیا گیا۔ ان چوروں نے آ کے 1100 ارب روپے کا ڈاکہ مارا ہے، اپنی چوری معاف کروا لی ہے اور ملک کو مہنگائی کی دلدل میں دھکیل دیا ہے اور معیشت تباہ کر دی ہے۔ آپ نے سب نے نکلنا ہے، سب کو نکالنا ہے، اور انہوں نے صرف ایک طرح جیت سکتے ہیں، دھاندلی کے تحت۔ ہم نے دھاندلی کو شکست دینی ہے، لوگوں کو نکالنا ہے اور انشاءاللہ اس ملک کو حقیقی طور پہ آزاد کرنا ہے۔